گٹے شلا کم سے پورے بسے اسلام آباد کے تو مولانا اوکموش مولانا اور مولانا جو ہوا ایچی واپس شیبیا تکم کے لیے بلوچستان بس ہاں جی اس وقت ہم آزادی مارچ کے پنڈال میں موجود ہیں کشمیر ہائی وے پر ہی ہے اور اس وقت جو ہے صبح کا وقت ہے اور یہاں پر لوگ جو ہیں وہ مختلف کھیل کھیل رہے ہیں جو ان کے رضاکار ہیں آزادی مارچ کے جو شرکا ہیں وہ کھیل رہے ہیں والی بال کھیل رہے ہیں یہاں پر کرکٹ کھیلتے نظر آئیں گے آپ کو تو صبح کا ٹائم ان کا کافی جو ہے نا بھرپور ایکٹیویٹی سے گزرتا ہے جیسے ہی صبح کا ناشتہ کرتے ہیں تو اس کے بعد جو ہے نا ان کے کھیل کود کا ٹائم ہوتا ہے تو جب ظہر کی نماز کا وقت ہوگا تو اس کے بعد جو ہے یہ نماز پڑھ کر اور پنڈال میں جو ہے وہ بیٹھ جائیں گے اور اپنے قائدین کی تقاریر سنیں گے تو شام گئے تک رات گئے تک پھر تقاریر کا سلسلہ جاری رہتا ہے اور اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ والی بال کھیل رہے ہیں اور دو ٹیمیں بنائی گئی ہیں اور جس طرف سے بال گر جاتی ہے تو اگلی ٹیم کو جو ہے وہ پوائنٹ مل جاتا ہے تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اس وقت والی بال کھیل رہے ہیں آپ کا کون سا گاؤں ہے امر کوٹ اچھا انڈیا کا بارڈر کھوکھڑا پار زیرو پوائنٹ اچھا تو یہ بتائیں آپ اتنی دور سے آئے ہیں تو کیا تحریک آپ کو کامیاب نظر آ رہی ہے انشاءاللہ تو جو وزیر اعظم ہے وہ جا پائیں گے وہ چلا جائے گا اللہ کے حکم سے اچھا ہم حالات پڑھتے نکال دیں گے ہاں انشاءاللہ ہم عالم دین کے ساتھ ہیں اور مولانا صاحب اگر کہیں کہ واپس چلے جائیں پھر کیا کریں گے امام کی اطاعت کریں چلے جائیں یہاں پر جو ہے جب سے آزادی مارچ کے شرکا یہاں پر آئے ہیں تو یہاں پر ایک بازار بھی گرم ہوتا ہے دیکھو جیسے ہی بارش ہوئی ہے اور سردی ہوئی ہے تو یہاں پر گرم کپڑے بھی پہنچ گئے ہیں تو یہاں پر لوگ جو ہیں وہ دکاندار جو ہیں وہ صرف آواز لگا رہے ہیں کہ 300 میں جو ہے وہ سویٹر لے سکتے ہیں تو یہاں پر وہ سویٹر لے رہے ہیں اور اپنے آپ کو گرم رکھنے کے لیے جو ہے نا آزادی مارچ کے شرکا جو ہیں وہ یہاں سے سویٹر خرید رہے ہیں دیکھیں یہاں پر پہلی بارش سردی کی ہوئی ہے تو ٹھنڈ شدید پڑی ہے تو یہاں پر گرم شالیں بھی وہ بھی فروخت کی جا رہی ہیں اور لوگ جو ہیں آزادی مارچ کے وہ چیک کر رہے ہیں اپنے آپ کو گرم رکھنے کے لیے اتنی شدید بارش رات بھر رہی اور ابھی بھی بادل چھائے ہوئے ہیں اسلام آباد کی فضاؤں میں تو یہ کیمپوں میں ابھی بھی موجود ہیں لیکن لگتا ہے کہ یہ جانے والے نہیں ہیں اتنی شدید بارش اور ٹھنڈ کے باوجود بھی یہاں پر آپ گرم ٹوپیاں بھی دیکھ سکتے ہیں اور یہ گرم شالیں جب بھی کوئی اسلام آباد میں دھرنا ہو آزادی مارچ ہو تو کھانے پینے کی چیزیں وافر مقدار میں پہنچ جاتی ہیں یہاں پر آپ ٹرالیز دے سکتے ہیں کھجور ہے مختلف قسم کی کھجور بھی رکھی ہوئی ہے اور یہ کچھ سویٹس ہیں
میٹھا پہلوان کی ریوڑی بھی پڑی ہوئی ہے، اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں فروٹ وغیرہ بھی آپ کو ملتا ہے، ہر قسم کا فروٹ یہاں پر دستیاب ہے۔ اگر آپ نے جوسز لینی ہے تو جوسز کی مشین لگی ہوئی ہے، آپ جوس بھی یہاں پر پی سکتے ہیں۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر ناشتہ تیار کیا جا رہا ہے، انڈے، اور یہاں پر انٹرنیشنل میڈیا بھی موجود ہے جو آزادی مارچ کی کوریج کر رہا ہے۔ یہاں پہ پراٹھے بھی بنائے جا رہے ہیں، اور یہاں پر آزادی مارچ کے شرکا جو ہے وہ کھانا کھاتے ہیں، چائے پیتے ہیں۔ آزادی مارچ کی جو اہم چیز رہی ہے وہ یہ کہ یہاں پر جو بھی اسلام آباد میں دھرنا آیا وہ اپنے ساتھ کھانے کا سامان اور راشن وغیرہ تو نہیں لاتے تھے، لیکن یہ پہلی بار دیکھا جا رہا ہے کہ ان کے پاس وافر مقدار میں راشن بھی ہے، گیس کے سلنڈر ہیں جس پر یہ کھانا پکاتے ہیں، اور یہاں پر اکثر جو ہیں وہ روٹی پکاتے بھی اور کیمپ میں، اور یہاں پر یہ دیکھیں مکئی کے سٹے بھی مل رہے ہیں۔ یہ بھی آزادی مارچ کا ایک قسم کا حصہ ہی ہے، اور ہر چیز یہاں پر دستیاب ہے۔ اور اس وقت ہم کنٹینر کی طرف بڑھ رہے ہیں جہاں سے قائدین جو ہیں وہ آزادی مارچ کے شرکا سے خطاب کرتے ہیں۔